السلام علیکم. یہ ٹارچ جو ہے اس میں جو لائٹ یہ ہے یہ کام نہیں کر رہا ہے، تو ابھی ہم اس کو چیک کرتے ہیں. اس کے دیکھیں بیک سائڈ پہ دو پنیں لگی ہوئی ہیں، ایک اس میں نگیٹو ہوتا ہے ایک پازیٹو ہوتا ہے. ہم اس کو ایسے ہی چیک کر لیتے ہیں. دیکھیں اس میں کرنٹ استعمال تو ہو رہا ہے لیکن لائٹ جو ہے آن نہیں ہو رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کی یہ والی لائٹ جو ہے یہ خراب ہے، یہ ہمیں اس کی بدلنی پڑے گی. اب یہ ایک اور لائٹ چیک کر لیتے اس پہ، یہ اس پہ پازیٹو نکل رہا ہے. یہ دیکھیں یہ والی لائٹ صحیح ہے. تو اس کا پھر یہی سولوشن ہے کہ یہ والی لائٹ ہم نکالیں گے اور یہ لائٹ اس میں لگا دیں گے، یہ پھر صحیح جو ٹارچ ہے بالکل سیٹ ہو جائے گا. ویڈیو آپ کو پسند آئیے تو اس کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے. السلام علیکم.